بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. سعودی عرب کی تین اپڈیٹس جو ہیں وہ میں آپ کو ابھی میں آپ کو سناؤں گا. اینڈ تک ویڈیو کو دیکھنا, اس میں آپ کا فائدہ ہو جائے گا بہت زیادہ. آپ کے فائدے کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے. اور سعودی عرب نے جیسے تین میں آپ کو آپشن دوں گا, بلکہ جو سعودی عرب نے اس وقت کیے ہیں وہ یہ کہ سعودی عرب نے ابھی پابندی لگا دی ہے پاکستان اور انڈیا والے, یعنی کہ 72 گھنٹے کے بعد, 72 گھنٹے کے بعد سعودی عرب میں کوئی شخص نہیں آ سکتا, کوئی شخص نہیں جا سکتا سوائے ایک بندے کے, وہ میں آپ کو اینڈ میں بتاؤں گا اور سننا آپ نے. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ کوئی شخص اگر چھٹی لے کے پاکستان آیا ہوا ہے, انڈیا آیا ہوا ہے, تو وہ ابھی 72 گھنٹے کے اندر, یعنی کہ 72 گھنٹوں میں سے بھی کافی گھنٹے گزر گئے ہیں, آپ کے پاس صرف 50 یعنی کہ 2 دن باقی موجود ہیں. ٹکٹ کروائیں, جو چھٹی لے کے پاکستان انڈیا آئے تھے فوراً واپس چلے جائیں تاکہ آپ کا ویزا خراب نہ ہو, آپ کی جاب نہ چلی جائے اور وہاں پہ جا کے دوبارہ. لوگ کہہ رہے ہیں ٹکٹس نہیں ملی, تھوڑے زیادہ پیسے پے کریں ٹریول ایجنسی کو, اور ہونا تو نہیں چاہیے تھا ایسے. اللہ تعالیٰ معاف کرے, لوگ بلیک پہ کام کرتے ہیں, اللہ ان کو ہدایت دے. کسی طریقے سے بھی آپ کو تھوڑے سے پیسے زیادہ دے کے ٹکٹس بک کروائیں اور واپس چلے جائیں. اور دوسری بات میں نے یہ کرنی تھی, سعودی عرب نے ایک اور اعلان کر دیا کہ جو لوگ عمرے کے لیے سعودی عرب میں موجود ہیں انہوں نے 16 مارچ تک ڈیڈ لائن دے دی ہے کہ 16 مارچ تک آپ لوگ واپس اپنے عمرے ملکوں میں چلے جائیں. اور ظاہری بات ہے جو 16 مارچ تک آپ واپس آئیں گے, آپ کی ٹکٹ تو آگے کی تھی, اور 16 مارچ تک واپس آئیں گے تو آپ کو ایکسٹرا چارجز پڑیں گے, جو ٹکٹ کروانے کے لیے پہلے کروانے کے لیے آپ کو پے کرنا پڑے گا. لیکن سعودی عرب نے یہ آفر دی ہے, اگر آپ سعودی عرب نے ایک دفتر بنایا ہے, اس دفتر میں جا کے اپنی ٹکٹ جو ہے وہ 16 مارچ سے پہلے پہلے کی کروا لیں گے یا 16 مارچ تک کروا لیں گے, جو ایکسٹرا چارجز ہیں وہ سعودی عرب حکومت خود پے کرے گی. سعودی حکومت نے کہا ہے کہ اگر اس کے بعد آپ کوشش کریں گے آنے کی تو آپ کو آنا ہی پڑے گا, لیکن جو ایکسٹرا چارجز ہوں گے وہ آپ کو پے کرنے پڑیں گے یا ٹریول ایجنسی کو پے کرنے پڑیں گے, سعودی عرب پے نہیں کرے گا. ابھی آپشن ہے, اپنے دوستوں کو وہاں پہ سعودی عرب میں بتائیں جو عمرے کے لیے گئے تھے, طرح طرح کے ملک ادھر ادھر سے گئے ہوئے تھے ان ملکوں سے, ان کو بتائیں کہ سعودی عرب میں ایک دفتر کھلا ہوا ہے, وہاں پتہ کریں آپ کہ جو ٹکٹ جو ہے نا پہلے کروانی ہے اس کے ایکسٹرا چارجز جو ہے وہ سعودی عرب پے کرے گا اگر آپ 16 مارچ سے پہلے آ جائیں گے. اور سعودی عرب کو حکومت نے ایک اور یہ تیسرے نمبر پہ یہ بات کہ سعودی حکومت نے یہ کہا ہے کہ ہر شخص کو 50 یعنی 72 گھنٹے کے بعد بین کر دیا جائے گا پاکستان اور انڈیا میں, سوائے ایک شخص کے نہیں, جو میڈیکل کا وہاں پہ کام کرتا ہے. میڈیکل جیسے میڈیکل ہوتا ہے نا, میڈیکل میں وہاں پہ اگر کوئی بندہ جاب کرتا ہے وہ کبھی بھی آ سکتا ہے, کبھی بھی جا سکتا ہے, کبھی بھی آ سکتا ہے, کبھی بھی جا, اس کو کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی. اس کے علاوہ جس کے پاس عمرے کا ویزا ہے, ورک ویزا ہے, وزٹ ویزا ہے, فیملی وزٹ ہے, ٹورسٹ ویزا ہے, جس کے پاس ورک پرمٹ ہے, اور یہ جتنے بھی ویزے ہیں نا سب کو بین ہو جائیں گے ابھی 50 گھنٹے کے بعد, تقریباً کچھ گھنٹے گزر گئے. اور یہ میں نے نئی اپڈیٹس دینی تھی, جو سعودی عرب میں ان کو بھی بتائیں, اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ لوگوں کا فائدہ ہو جائے, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں. السلام علیکم.